الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للعاصين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين العبد المعيد والرسول المصدق المصطفى الأمجد الذي سمي في السماء بأحمد وفي أرضنا عبد القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم من الآن إلى قيام يوم الدين وبعد يوم الدين اما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتاب المجيد وفرقان الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد تھوڑی دیر میں نہ آ گیا کہ آج ایک مجھے سے بار بار اٹھنا پڑے گا سلوات پڑھتے ہیں ابتدائی مجلس میں دعا کا مفتا بندے عالم ہماری اس عبادت کو قبولیت کا درجہ عطا فرمائے تمام حاضرین کے نیک و دینی حاجات کو پورا فرمائے جو مومن بے روزگار ہیں حضرت زہرا ہم سب کے میں اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے جو مومن بیمار ہیں بیماری کا بلاک سب کے میں شفائے کاملہ عاجلہ نہیں فرمائے خداوند عالم جو مومن بے اولاد ہیں جناب رباب کو جو گود کا واسطہ اولاد مرین عطا فرمائے جتنے مومن پیپروں کے لیے پریشان ہیں مولا حسین کے بیٹے اکبر کا صدقہ خداوند عالم سب کے پیپروں کے مسائل حل فرمائے خداوند عالم ہمارے جو مرحومین اس دنیا سے رخصت ہوئے انہیں جوار معصومین ملے گا عنایت فرمائے ان کی قبروں کو نور محمد و آل محمد سے منور فرمائے دشمنان آل محمد خصوصاً آل سعود کو نیست و نابود فرمائے ہم سب کو حقیقی اور سچے معنوں میں امام زمان کا سپاہی بننے کی توفیق عنایت فرمائے ہمارے مولا و آقا امام زمان کا جلد از جلد ظہور فرمائے مل کر بابا زبرل صلی اللہ عشرہ محرم الحرام کی آج یہ نوی مجلس ہے ماشاءاللہ ان دس مجلسوں میں کوشش کی ہے کہ آپ کو ہادی کے بارے میں بتاؤں کہ ہادی کون ہونا چاہیے پہلی منزل پہ اللہ نے یہ بتایا کہ ہادی وہ ہوگا جس میں نور ہوگا جس میں تو جو ہے تھکے ہوئے تو نہیں تھوڑا سا فضائل پڑھیں پہلی منزل میں ہادی وہ ہوگا جو نور ہوگا اور دوسرا وہ جو مسئلہ پوچھے نہیں مسئلہ بتائے وہ کسی سے مسئلہ پوچھے نہیں بلکہ مسئلہ بتائے تلاش کیجئے کہ وہ کون ہے جو اپنے دشمن کو بھی ہلاکت سے بچاتا رہا مولا امیر سے کسی نے پوچھا آپ فٹافٹ سارے جواب دیتے ہیں ایک منٹ کے لیے سوچتے بھی نہیں ایک منٹ کے لیے سوچتے بھی نہیں مولا نے فوراً کہا کہ میرے ہاتھ کی انگلیاں کتنی ہیں کہتا پانچ مولا نے کا سوچا نہیں ہاں مولا سوچنے کی کیا ضرورت ہے یہ تو ہر وقت میرے سامنے ہے علی نے کہا جیسے کہ ہاتھ کی انگلیاں تیرے سامنے ہیں اللہ کی پوری کائنات میرے سامنے حوالہ یاد نہیں کتاب سوچنے دو حوالہ یاد نہیں کتاب سوچنے دو کہاں سے پوچھ رہے ہو نصاب سوچنے دو علی کی عمر علی میں ایک لمحہ تو دکھا جب علی نے کہا ہو جواب سوچنے دو
علی کی عمر علی نے ایک لمحہ تو دیکھا جب علی نے کہا ہو کہ جواب سوچنے دو. دوسری منظر ہادی کی وہ ہے جو علم میں کمال کے درجے پر فائز ہو. اور تیسری چوتھی شرط یہ ہے کہ وہ کبھی کسی میدان سے پیچھے نہ ہٹا ہو. کبھی بھی کسی میدان سے پیچھے نہ ہٹا ہو. اللہ قرآن میں کہتا ہے ان تنصر اللہ ینصرکم وثبت اقدامکم. اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو پھر اللہ تمہاری مدد کرے گا. پہلے یہ ہے کہ تم اللہ کی مدد کرو. کون ہے ان تنصر اللہ جو اللہ کی مدد کرے؟ جواباً ینصرکم اللہ تمہاری مدد کرے گا. وہ جو اللہ کی مدد ہوگی وہ کیا ہوگی؟ وہ سب پھر اقدامکم اللہ تمہارے قدم مضبوط کر دے گا. ایک ہوتا ہے ناصر, ایک ہوتا ہے نصیر, ایک ہوتا ہے انصر. کیا ہوتا ہے؟ ایک ہوتا ہے ناصر جو مددگار ہے, مدد کرنے والا ہے. نصیر بھی مدد کرنے والا ہے اور انصر جو سب سے بڑا مدد کرنے والا. ناصر مدد کرتا ہے نصیر سے پوچھ کر, کیا بات ہے, اور نصیر مدد کرتا ہے انصر سے. انصر کو کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں. اس دنیا میں ناصر بھی ہے اور نصیر بھی ہے. محمد نے اللہ سے نصیر مانگا, محمد نے اللہ سے نصیر مانگا. جو مدد کرتا ہے وہ ہوتا ہے ناصر, جس کی مدد کی جائے وہ ہوتا ہے منصور. جس کی مدد کی جائے وہ کیا ہوتا ہے؟ منصور. یعنی اللہ کبھی ناصر ہے کبھی منصور ہے. بھائی مدد مانگ بھی رہا ہے نا, تم میری مدد کرو میں تمہاری مدد کروں گا. یعنی بندے ناصر بھی ہیں منصور بھی ہیں. کبھی وہ ناصر کبھی یہ ناصر, کبھی وہ منصور اور کبھی یہ منصور. اللہ نے کہا جو لوگ میری مدد کریں گے یعنی جو میرے ناصر بنیں گے میں ان کے قدم مضبوط کر دوں گا, وہ کبھی کسی میدان سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. یعنی اللہ کبھی ناصر ہے کبھی منصور ہے, انسان بھی کبھی ناصر ہے کبھی منصور ہے. اب جن کے قدم احد سے اکھڑ گئے وہ نہ کبھی ناصر تھے نہ کبھی منصور تھے, اسی لیے ہمیں وہ نامنظور ہے. جن کے قدم احد سے اکھڑ گئے, تو جس کے قدم اکھڑ گئے وہ نہ کبھی ناصر بن سکتا ہے نہ منصور بن سکتا. ایک مرتبہ رسول نے کہا صحابہ سے یہ مرحب بڑا تنگ کر رہا ہے, مرحب بڑا تنگ کر رہا ہے, اس سے لڑنا. ایک بزرگ اٹھے, یا رسول اللہ ہم تیار ہیں. وہ جو کھڑا ہوا تھا نا اس کے ساتھ بیٹھے ہوئے نے اس کے پاؤں پکڑ کے کھینچا, ادھر جا رہے ہیں ادھر مرحب رہتا ہے. وہ جو بزرگ صاحب تھے نا انہوں نے چڑک کے کہا تمہیں کیا لگے لڑے گا تو وہی, تم اپنا سونا سنبھالو. رسول نے وعدہ کیا تھا نا جب واپس آؤ گے تو سونے کا ایک اونٹ لٹا ہوا سونے کا ملے گا غنیمت میں. انہوں نے کہا لڑے گا تو وہی جو ہمیشہ لڑتا ہے. تسی سونے سے فکر کرو. اچھا جیسی تیاری ہوئی تو علی نبی کے پاس کھڑے تھے. اب چلتے ہوئے نبی نے علی سے کہا یا علی مدینے کا خیال رکھنا, مدینے کا خیال رکھنا.
خراب ہوئے پریشان پھر ہوئے. یا رسول اللہ مطلب علی مدینے کا خیال رکھے. ہاں علی تو مدینے میں رہیں گے, مرحب سے لڑنا ہے نا. جی جی لڑنا ہے. قافلہ مرحب کے لیے خیبر کے لیے روانہ ہوا, راستے میں جہاں پڑاؤ پڑتا نبی کے پاس آ جاتے. پکی بات ہے علی نہیں آئیں گے. نبی نے کہا بھائی نہیں, تم نے لڑنا نہیں ہے. جی لڑنا ہے. یہ محمد کا قافلہ جب لشکر واپس آ رہا ہوتا نا تو پوچھتے تھے یہ کس کا لشکر ہے, سارے کہتے تھے محمد کا, تو سارے کہہ رہے تھے علی ساتھ ہے, تو وہ بزرگ کہہ رہے تھے علی ساتھ ہیں تو واپس آ رہے ہیں. علی ساتھ ہیں تبھی تو ہم واپس. مرحب کے خیبر کے میدان میں رسول اللہ پہنچے, یہودی عالم باہر نکلے, کہا محمد تم نے رسالت کا دعویٰ کیا ہے. محمد مسکرا کے کہتے ہیں دعوے کا کیا مطلب, میں نبی ہوں. کہا ہمارا موسیٰ نبی پیشن گوئی کیا کرتا تھا. یہ صدر جسے سمجھ آئی نا اسے پورا خیبر سمجھ آ جائے گا. وہ پیشن گوئی کرتا تھا, آپ بھی پیشن گوئی کریں. نبی نے کہا میں 40ویں دن خیبر فتح کروں گا. 40ویں دن خیبر فتح کروں گا. وہ یہودی واپس چلے گئے. اب یہ میچ شروع ہو گیا 40 دن کا. رسول روز کہتے بھائی جاؤ, یہ جاتے کسی کو خراش بھی نہ لگتی, واپس آ جاتے. مرحب صرف کھڑکی کھول کے کہتے آوا. وہ کہتے نہیں پورا ایسی طور ہے اللہ مرحب کے سامنے, اکبر نبی کے سامنے. بہت اوکھے بچ گیا ہے. 40 دن یہ 39 دن جاتے رہے واپس آتے رہے, کسی کو خراش بھی نہیں آتی. اب زبان رسالت تھی 40ویں دن میں فتح کروں گا, میں 40ویں دن فتح کروں گا. 39 دن تو گزر گئے. اب نبی پریشان ہوئے. سلمان سے کہا سلمان میرا مصلی بچھا. نبی نے 2 رکعت نماز حاجت پڑھی. نماز حاجت پڑھ کر ہارٹ لائن پر اللہ سے گفتگو کی, یا اللہ اسے چھوڑ آیا ہوں انہیں چھیڑ بیٹھا ہوں, اسے چھوڑ آیا ہوں انہیں چھیڑ بیٹھا ہوں. کل میری زبان رسالت کا مسئلہ ہے. اللہ نے کہا میرا حبیب پریشان کیوں ہوتا ہے. وہی سبق پڑھ جو میں نے ہر نبی کو پڑھایا ہے. نادلیم نادلیم مزرل جائے پریشان کیوں ہوتا ہے سبق پڑھ. نبی خوش ہو کر اٹھے اور اعلان کیا کل میں علموں سے دوں گا جو مرد ہوگا. کل جو علم اسے دوں گا جو مرد ہوگا, قرار ہوگا گہرے فرار ہوگا. اب صبح کے ٹائم پر نبی نے مصلی نماز فجر پڑھی اور ادھر کہنا شروع کیا ناد علیم. ادھر علی مدینہ کی مسجد میں بیٹھے قرآن کی تلاوت کر رہے تھے. علی تک آواز پہنچی. علی نے ناطق نے سامت کو بند کیا. کہا سلمان کمبر جی وارث سے ممبر جا میری ذوالفقار لے. اب کمبر انما یرید اللہ کی تلاوت کرتا ہوا ابھی درے رسالت پر درے بطور پر پہنچا. ابھی دروازہ کھٹکایا نہیں تھا کہ فضا نے دروازہ کھولا. کمبر تلوار لے جا. Hallelujah.
आते हैं कि फिजा और कंबल जो है ना आपस में बहन भाई थे, इसलिए दूसरे के सामने आते हैं। तो एक मर्तबा जो ना जनाब एक कंबल, आपको पता मौलानी का बड़ा गुलाम था, वो कहते हैं एक दिन जनाब फिजा से कंबल ने ये कहा, शाहों से बढ़ गया है जो रुतबा मुझे मिला, खुल्दे बरी में आला रियासत में पाऊंगा, दामन अली का थाम के जन्नत में जाऊंगा। ये कंबल है किसको का? जनाब फिजा। आगे से जनाब फिजा ने क्या जवाब दिया? फिजा ने ये कहा कि मुबारक हो मर्तबा, आले नबी के दर से हमें क्या नहीं मिला, और सदके में फातिमा की ये साफ कहती हूँ, आ देख मैं अभी से जन्नत में रहती हूँ। आप देख मैं अभी से इस घराने की दो बीबियां जो है उसकी फजीलत इतनी है, और दोनों की समझ नहीं है, एक जनाब फिजा एक जनाब उमर बनी। जनाब फिजा कनीज बन के आई थी माँ कहलावाई। जनाब फिजा कनीज बन के आई थी माँ कहलवाई, और तारीख में कहते हैं कि इस घराने का कमाल था जिसे हसन और हुसैन माँ कहते, दुनिया का कोई बंदा उसे कनीज बना नहीं सकता, और जिसे ये गुलाम कहते वो आका बन नहीं सकता। अभी कंबल ने दरवाजा खटकाया नहीं था, फिजा ने दरवाजा खोल के कहा तलवार ले जाओ। कंबल हैरान होकर कहता फिजा मैंने तो अभी तुझसे तलवार मांगी नहीं, तुझे कैसे पता चला कि मैं तलवार लेने आया हूँ? कहा देख बाहर का गुलाम और होता है, अंदर की कनीज और होती है, तुझे अभी तक नहीं पहचाना, एक ही नूर के दो हिस्से हैं। नबी ने आवाज दी, अली ने वो आवाज मेहराब मस्जिद के मेहराब में सुनी, बतूल ने घर मुसल्ले पे सुनी, अली ने तुझे कहा जा तलवार ले आ, सहरा ने कहा जा दे आ। अली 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 नगर नगर गली गली अली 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 नारे है दरी यारी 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 माशाल्लाह। अब जैसे अली खैबर में पहुंचे रसूलुल्लाह के कदमों पे हाथ लगाइए, कहा बताए कब तक लड़ू, कब तक लड़ू, उस वक्त तक जब तक मैदान में आगे मैं तेरा माथा चूम न लूं। इधर से अली चले, हाथ में अलम पकड़ा, खैबर के दरवाजे उसके सामने पहुंचे, पत्थर के ऊपर अलम को गाड़ा, वो जो मरब था ना उसने नजूमी बिठा कर रखे थे, वो नजूमी बताते थे कि अब तुम्हें क्या करना है, वो जो आते थे ना तो कहता था कोई जरूरत नहीं, ऊपर से खोल बड़क मार चले जाए। जैसे ही अली ने पत्थर में अलम को गाड़ा, उसके सितारे गर्दिश में आए, का मरहब, इसने जो अलम गाड़ा है ना घबराने की जरूरत नहीं, ये 12 साल के बाद एक वक्त आता है जब ये दो सितारे आमने सामने आते हैं तो ये हाल को जिसके हाथ में भी हो वो अलम पत्थर में गाड़ सकता है, यानी पत्थर नरम हो जाता है। उज़ुनुल्लाह ने जैसे ही सुना अलम को पत्थर से निकाला, जैसे ही निकाला सितारे थे अपनी जगह पर। आगे अली ने उगाड़ के दूसरी जगह पे लगाया, जैसे ही लगाया ना वो सितारे फिर अपनी जगह पर आए। उस वक्त वो कहते हैं ये कमाल सितारों का नहीं है, ये इसका अपना कमाल है। क्यों? क्योंकि इन सितारों को वापस इस जगह पे आते हुए 12 साल लगते हैं। अली ने आवाज देकर देखो मैं सितारों की चाल का मोहताज नहीं, बल्कि सितारे मेरी चाल के मोहताज हैं। मेरी चाल के मोहताज
پیچھے سے پکڑا، کہا بکواس نہ کری، وہ اور تھے یہ اور ہے۔ کیا بات ہے! میں نیچے ہوں، علی نے کہا تو نہیں آتا تو میں آتا ہوں۔ جی ہو، اب میرا بھائی سامنے مرب نے بڑی بڑک ماری، ان الذی سمتنی امی حیدر، میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا۔ علی نے کہا ان الذی سمتنی امی حیدر، یہ پہلی جنگ ہے جس میں علی نے اپنے ماں کے نام سے بتایا کہ میری ماں نے میرا نام، نہیں تو ہر جنگ میں کہتا تھا انا علی ابن ابی طالب، میں ابو طالب کا بیٹا، لیکن اس جنگ میں کہا ان الذی سمتنی امی حیدر، یا علی آج آپ اپنے ماں کے ذریعے کیوں بولے؟ کہا اس لیے اس کی ماں کاہنہ تھی، نجومی تھی، جادوگر تھی، وہ جب بچپن میں ان کے جھولے جھلاتی تھی نا، ان کو ایک لوری سناتی تھی، سب سے لڑنا حیدر سے نہیں لڑنا، سب سے لڑنا لیکن حیدر سے نہیں لڑنا۔ میں نے اسے اپنا نام حیدر بتا کر اسے ایک موقع دیا، شاید ماں کی لوری یاد آ جائے۔ علی وہ ہے جو بچوں کو ماں لوریاں سناتی ہے نا، وہ بھی سناتا ہے۔ جب دیکھا حیدر تو مرب ایک مرتبہ پیچھے ہٹا، اور جب جانے لگا نا تو آگے شیطان آ گیا۔ انہوں نے کہا کدھر جا رہے ہیں؟ میں حیدر۔ اس نے کہا نہیں نہیں یہ وہ نہیں ہے جس کے بارے میں تیری ماں نے کہا تھا، یہ وہ نہیں، یہ کوئی اور ہے۔ اچھا بھلا گیا مرحبا، شیطان کی بات سن کے واپس آ گیا۔ یعنی جو بھی علی سے لڑنے آتا ہے نا، سمجھو شیطان کا مشورہ اس کے ساتھ ہوتا ہے۔ شیطان کا مشورہ، علی نے مرحب کو مارا، دو انگلیوں سے باب خیبر کو اکھاڑا۔ واقعہ سارا آپ کا سنا سنا، خیبر کا واقعہ، دو انگلیوں سے باب خیبر کو اکھاڑا، فتح ہوئی، علی کا ماتھا چوما۔ اب جب مال تقسیم ہونے لگا نا، تو ساروں کو ایک حصہ ملتا، علی کو دو حصے ملتے۔ ساروں کو ایک حصہ ملتا، علی کو دو حصے ملتے۔ ساروں کو ایک حصہ ملتا، علی کو دو حصے ملتے۔ اور میرے دوستوں، وہ جو عرب کے اتنے فقیر لوگ تھے، ان میں سے کسی نے یہ اعتراض بھی نہیں کیا کہ 40 دن تو ہم تھے، 40 دن تو ہم تھے، زیادہ ہمیں ملنا چاہیے۔ علی تو ایک دن آگے فتح کر کے لے گیا، یعنی اس کا مطلب ہے وہ مسئلہ جانتے تھے کہ مرد کا حصہ عورت سے ڈبل ہوتا ہے۔ سونے دانا کال معلوم کس کو دوں گا؟ مرد کو دوں گا۔ میں علم کسے دوں گا؟ مرد کو دوں گا۔ یعنی دشمن حیدر داڑھی والا بھی ہو تو سمجھو وہ مرد نہیں ہوگا۔ علی نے وہ فاتح خیبر، آج کی انہیں نوی کی بات ہے، آج آل علی کربلا میں، اور میں آپ لوگوں سے صرف ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں، کل کا دن آئے گا نا، ایک دوسرے سے سلام لے لیں، اپنی آستینیں کھلی رکھنی ہے، اپنا گریبان چاک رکھنا، کوئی آپ کو سلام کرے نا، اس کو صرف اتنا کہنا ہے کہ سلامتی والا گھر اجڑ گیا۔ آج کے دن شمر لہین کربلا میں پہنچا ہے، اور آج جناب زینب رو کے کہتی ہے اب میرا ویر نہیں بچتا، آج فوجوں پہ فوجیں آ رہی ہیں۔ آج کی رات سکینہ کبھی پھوپھی کے پاس ہے، کبھی اپنے بابا کے ساتھ ہے۔ آج کی رات حسین نے، مولا نے اس کو 3 حصوں میں تقسیم کیا ہے، ایک اپنے اصحاب کے لیے، ایک اپنی آل کے لیے، اور ایک اللہ کی عبادت کے لیے۔ اصحاب سے کہا نا کہ میں تم سے اپنی بیعت اٹھاتا ہوں، جس نے جانا ہے
وہ جا سکتا ہے تمہاری جنت کا میں ضامن ہوں، لیکن کوئی بھی وہاں سے نہیں اٹھا۔ تو حسین مسکرا کے مدینے کی طرف منہ کر کے کہتے، نانا جیسے صحابی مجھے ملے ہیں ویسے تجھے نہیں ملے، میں انہیں جنت کی ضمانت بھی دے رہا ہوں، اٹھنے کے لیے بھی کہہ رہا ہوں، پھر بھی یہ نہیں جاتے۔ اس کے بعد مولا حسین نے اپنی آل کی طرف رجوع کیا، جس خیمے سے گزرتے تھے ہر ماں اپنے بچے سے یہی کہہ رہی تھی، کل حسین پہ پہلے قربان ہو۔ مولا نے خوش ہو کر عبادت الہی کی طرف چلے، اصحاب کے خیمے تھوڑے نزدیک ہوئے اور سارے قرآن کی تلاوت کرنے لگے۔ ہاں زدارو، ایک وقت آیا کہ سید سجاد کی آنکھ کھلی اور سید سجاد نے دیکھا کہ اصحاب کی آوازیں خیموں کے اندر آ رہی ہیں، تو سجاد تڑپ کے اٹھے، کہا ان سب سے کہو اپنی آوازیں نیچی کرے، میری پھوپھیوں تک ان کی آوازیں جا رہی ہوں گی۔ امام حسین آگے بڑھے، بیٹے کے سینے پہ ہاتھ رکھا، کہا سجاد آج ایسی ہی ترتیب رہنے دے، کل سے تو جان تیری ترتیب رہنے، کل سے تو جان تیری ترتیب رہنے۔ آج مصائب ہے شبیہ پیغمبر کا، میں تھوڑا سا پیچھے آپ کو لے جانا چاہتا ہوں کہ اللہ کے اس دین کے لیے جو سب سے پہلے لہو تھا نا، وہ جناب مصطفیٰ کا بھاؤ، لوگ پتھر مارتے تھے، محمد کا خون بہتا تھا۔ مکے سے 80 میل شمال کی طرف ایک خطہ ہے جس کو طائف کہتے ہیں، اور اس طائف میں اس وقت بادشاہت تھی بنی سقیف کی، اس وقت ان کا جو رئیس تھا اس کا نام تھا عروہ بن مسعود ثقفی۔ اللہ نے، اور یہ عروہ وہ ہے جو صلح حدیبیہ کا ثالث بھی ہے، اور اس کے دل میں محمد کے لیے بہت احترام تھا، اور یہ حسن میں اور سخاوت میں یہ قبیلہ مشہور ہے۔ اللہ نے اس کو دو بیٹے دیے، ایک ابی مرہ اور ایک ابو عبیدہ جو مختار کے بابا ہے، مختار بن ابو عبیدہ ثقفی۔ اور جو ابو مرہ تھا اللہ نے اس کو دو بیٹیاں دی، ایک کا نام ام فروہ، دوسری کا نام ام لیلہ۔ خیال پہنچ گئے جہاں تک میں آپ کو پہنچانا تھا۔ ابو مرہ نے مولا علی سے کہا کہ میں اپنی ایک بیٹی کی شادی آپ سے بیٹے کے ساتھ کرنا چاہتا ہوں۔ علی نے رو کے کہا، تیری ایک نہیں، تیری دونوں بیٹیاں مشیت کے حکم سے میری بہویں۔ جناب فروہ کی شادی حسن امیر سے ہوئی اور جناب لیلہ کی شادی حسین غریب سے ہوئی، اور اللہ نے جناب حسین کو اس زوجہ سے ایک بیٹا دیا جس کا نام علی اکبر تھا، جس کا نام علی اکبر تھا۔ پہلا جملہ مصائب کا شروع کرنے لگا ہوں، آج آپ نے ذہن بنانے ہیں اور کوشش کرنی ہے کہ آج جناب زہرا تم سے راضی ہو جائے، کیونکہ دادیوں کو پوتے بڑے پسند ہوتے ہیں، دادیوں کو پوتے بڑے عزیز ہوتے ہیں۔ جس دن سے علی اکبر اس دنیا میں آئے اس دن سے حسین سوئے ہوئے، اس دن سے حسین سوئے نہیں۔ جناب لیلہ کہتی ہے آتی آتی رات کو اٹھ کر حسین بچے کے آگے زیارت کرتے، اور میں پوچھتی مولا آپ سوئے نہیں، کہا مجھے اکبر کی محبت سونے نہیں دیتی، مجھے اکبر کی محبت۔ اور یہ بھی ایک دنیا کا قانون ہے کہ اصل سے شبی زیادہ تاثیر رکھتی ہے، انسان اپنے آپ کو بھی دیکھتا ہے لیکن اپنی تصویر کو زیادہ دیکھتا ہے، کیونکہ اکبر تھے شبیہ پیغمبر، اور دنیا دیکھنے کے لیے آتی تھی محمد مصطفیٰ کی زیارت کے لیے،
حسین بھی رو کے کہتے ہیں جب بھی میرا دل چاہتا کہ میں اپنے نانے کی زیارت کروں تو میں اکبر کو دیکھتا تھا، اور اتنا حسین تھا اکبر کہ سورج مکھی دیکھی آپ نے، جدھر جدھر سورج ہوتا ہے نا، سورج مکھی کا پھول ادھر ادھر ہی بولتا ہے، جدھر جدھر سورج ہوتا ہے ادھر ادھر سورج مکھی کا پھول ہوتا ہے۔ کربلا میں شہداء شہادت کے بعد جدھر جدھر حسین کا سر لو کے نیزا پہ ہوتا، سارے شہیدوں کے سر حسین کی طرف ہوتے اور حسین کا سر ادھر ہوتا جدھر اکبر کا سر، حسین کا سر ادھر ادھر ملتا جہاں علی اکبر کا سر تھا۔ شام میں ایک منزل ایسی آئی کہ اس سمر لعین کو باپ بیٹے کا یہ پیار پسند نہیں آیا، اس نے جناب اکبر کے سر کو نکال کر ایک صندوق میں بند کیا۔ اب جب دوسرے دن جب سروں کی گنتی شروع ہوئی نا تو دیکھا حسین کا سر نہیں ہے، تو اس وقت اس نے تازیانہ اٹھایا، سید سجاد کو آگے مارنا شروع کیا کہ سجاد تیرے بابے کا سر کہاں ہے؟ تو سجاد رو کے کہتے ہیں پہلے تو بتا اکبر کا سر کہاں، پہلے تو بتا اکبر کا سر کہاں ہے؟ کہا میں نے صندوق میں رکھا ہے، کہا پہلے صندوق کو کھول۔ اب جیسے ہی صندوق کھولا نا تو حسین نے اپنے لب اکبر کے رخسار پہ لگا کر رو رو کے کہہ رہے اکبر تیرے جیسے بچے بچیوں کے لیے پالے جاتے ہیں۔ بات کر یاد ہو تھوڑی کوشش کرو، اچھا مشہور ہے آج جو بندہ نہیں رو سکتا اسم میں کبھی نہیں رو سکتا، آج وہ اپنے مقرر بیوی سے معافی مانگے جو نہیں رو سکتا، اتنا حسین تھا اکبر۔ اور جو اکبر کے مسائل پہ نہیں نہ روتا اس کا حسین رو کے کہتے ہیں تو نے میرا اکبر دیکھا جو نہیں، اگر تو نے میرا اکبر دیکھا ہوتا۔ حضرت دعوت جامع امام حسین جب اکبر کا سجنا باہر نکلا نا خیمے سے، امام حسین کے ایسے دونوں ہاتھ تھے جو پیچھے پیچھے دوڑ رہے تھے، آج کم از کم ہاتھ اٹھا کر مرشد حسین کی سنت سمجھ کر، اتنا حسین تھا اکبر کہ شام کی ایک عیسائی عورت نے دیکھا اور اس نے کہا اے چودھویں کے چاند کاش تیری ماں تیرے مرنے سے پہلے مر گئی ہو۔ جناب لیلہ نے سر اٹھا کے کہا اس کی ماں کو بدعا کیوں دے رہی ہے؟ کہا جتنا یہ چودھویں کا چاند ہے جتنا یہ حسین ہے اللہ جانے اس کی ماں نے کیسے برداشت کیا ہوگا۔ جناب لیلہ رو کے کہتی ہے تیرا لگتا جو کچھ نہیں اس لیے تجھے کوئی رونے پہ مارتا نہیں ہے، میں رونا شروع کرتی ہوں ظالم سجاد کو تازیانے مارتے ہیں، تیرا لگتا جو کچھ نہیں۔ کون ہے علی اکبر؟ کون ہے علی اکبر؟ پوری زندگی جب بھی اکبر نے کسی سے پانی مانگا حسین جان بھر کر پیر بیٹے کے سامنے آ جاتے پی میرا لال پی میرا لال، اکبر رو کے کہتے بابا آپ بابا ہو میں آپ کا بیٹا ہوں یہ میرے لیے پانی کیوں لاتے ہو؟ کان نانے سمجھ کر لاتا ہوں، میں نانا سمجھ کے لاتا ہوں۔ علی اکبر کسی بندے نے بولا نا آیت اللہ مہدی مردان درانی حرم حسین میں ایک دن جناب علی اکبر کی شہادت پڑھ، جیسے ہی کہا نا کہ اکبر کے سینے پہ پرچی لگی، جیسے ہی کہا نا اکبر کے سینے پہ پرچی لگی، خادم دوڑتا ہوا آیا کہتا شیخ منبر سے نیچے اتر، کہا کیوں میں نے غلط پڑا ہے؟ کہا نہیں جب سے تو نے کہا ہے نا اکبر کے سینے پہ پرچی لگی ہے حسین کی قبر سے خون نکل رہا ہے، حسین کی قبر سے خون نکل رہا ہے۔ میں نے کہا آج 1400 سال کے بعد جو اکبر کے سینے پہ پرچی سن نہیں سکتا اللہ جانے دیکھی کیسے ہوگی۔ اور وہ رات مہدی بازرگانی گھر گئے نا تو رات کو تکل باب ہوا اور دیکھا کہ ایک کالے برکے والی بی بی ہے، وہ رو کے کہتی ہے مہدی آج تو نے کیا کیا؟
کہا کچھ نہیں، تو نے آج کس کے مصائب پڑے ہوئے؟ کہا جناب یہ قبر کے۔ کہا آج کے بعد حسین کے حرم میں اکبر کے مصائب نہ پڑنا۔ تو بھی کہا جب سے تو نے مصائب پڑے ہیں نا، نہ کربلا میں حسین چین سے ہے، نہ شام میں زینب۔ باتوں کو یاد اکبر شب عاشور اپنی ماں سے اجازت لی، ماں لیلہ کے پاس سے اجازت لی، کہا تجھے زینب نے پالا ہے، کل میرا بیٹا میری خواہش ہے، تو میرے حسین میرے وارث پہ جلدی قربان ہونا۔ صبح کا وقت ہوا نا تو مولا نے اپنے مؤذن کو روک دیا، کہا آج تو نے اذان نہیں دی۔ کہا اکبر آج تو نے اذان دینی ہے۔ اکبر نے کہا اچھا بابا۔ اکبر جب اذان دینے کے لیے گئے نا، کہا اکبر تھوڑا اونچا بولنا، میری بہنیں خیمے میں تیری آواز سنیں گی۔ اکبر رو کے کہتے ہیں بابا تیری بہنیں سنیں میری سکرا کا مقدر۔ حسین رو کے کہتے ہیں میرا وعدہ ہوا، تو اذان یہاں کے سکرا تک تیری آواز جائے گی۔ جیسے ہی علی اکبر نے پہلا لفظ کہا اللہ بار بار آتے ہیں، بابا مجھے اجازت دیجئے۔ تو اس وقت بولا حسین کہتے ہیں کہ تجھے کیسے بھیج دوں اکبر، تجھے میرا دکھ اس لیے معلوم نہیں ہے کیونکہ اکبر تیری کوئی اولاد نہیں ہے، کاش میں اکبر ہوتا تو حسین ہوتا، پھر پوچھتا کیسے اجازت دیتے ہیں۔ ایک مرتبہ جب کہا نا، کہا جا اپنے پالنے والی سے اجازت مانگ۔ اب جناب اکبر جناب زینب سات ودا ہیں جناب علی اکبر کی، جو دنیا کا کوئی ذاکر نہیں پڑھ سکتا۔ پہلا ودا ہے جناب زینب سے۔ اب جیسے ہے نا جناب زینب کے خیمرے میں اکبر، تو دیکھا کہ بھوپھی بیٹھی ہے، مزاج شناس تھے نا بھوپھی کے، کہا ایسے جا کے موت کی اجازت مانگوں گا نہیں دے گی۔ جا کے اپنا سر جناب زینب کی گود میں رکھا اور وہ کے کہتے ہیں میں کس کا بیٹا ہوں؟ کہا تو زینب کا بیٹا ہے۔ کہا اما یہ بتاؤ یہ جو باہر بیٹھا رو رہا ہے یہ کس کا بیٹا ہے؟ کہا یہ زہرا کا بیٹا ہے۔ تو کہا اما کل قیامت کے دن ماں زہرا تم سے پوچھ لے تجھے اپنا بیٹا بنا، اور میرے بیٹے کی تجھے فکر نہیں تھی، تو نے اپنا بیٹا بچایا، میرے بیٹے پہ قربان نہیں کیا۔ جتنی مضبوط زینب تھی، ایک مرتبہ اکبر سے کہتے اٹھ اکبر جا، تیرے جیسے ہزار اکبر میں حسین پہ قربان کر دوں۔ یہ پہلا ودا ہے۔ اب پہلے ودا کے بعد اب یہ گئے کس کے پاس؟ جناب سید سجاد کے پاس۔ اب سید سجاد سوئے ہوئے تھے، لیٹے ہوئے تھے، کہا سجاد کو اٹھا دو۔ علی اکبر کہتے ہیں نہیں، ادھر سے آئے نا، بھائی کے قدموں میں سر رکھا اور آہستہ آہستہ بھائی کے قدم چومنے لگے۔ اب جیسے ہی چومنے لگے نا، سجاد کی آنکھ کھلی، علی اکبر کی طرف دیکھا، کہا اکبر تیری بھی تیاری ہو گئی، تیری بھی تیاری ہو گئی۔ وہاں پر ایک جملہ سرائکی کا پڑھ رہا ہوں، اس وقت سید سجاد نے بیان کیا ہے، سوکھا سفر شہادت دا، پنڈ اوکھا شام دگاہ دا، ذرا شام بازار چ آوے کے تو حال غریب برا دا، تسا سوکھے کم چ آپ چنے، سوکھا ہے سفر قضا دا، پھل جگر تے چکرا سوکھا ہے۔ اکبر پھل جگر تے چکنا سوکھا ہے، دکھ اوکھا ہے پاک رضا دا، دکھ اوکھا۔ اور یہی بیان نہ سید سجاد جب شام سے واپس آئے نا، شام سے تو کربلا کے حدود میں پہنچے نا سید سجاد، تو ایک مرتبہ کہتے ہیں عباس چچا عباس، علی اکبر قاسم علی اصغر، چلتے گھوڑے سے بغیر بازوؤں کے چلنا
امام کا سفر بہت مشکل ہے. سید سجاد سے ودا لیا, حسین میں پھول آتے ہار کیا, کہا میرے نانے کی پاک لے کے آؤ, میرے ماما میرے نانے کی دستار لے کے آؤ. اب سب بیویوں کے درمیان میں علی اکبر کے سر پر نانا کی دستار رکھی, اور نانے کی دستار رکھ کے جناب حسین نے پڑھا انا للہ وانا الیہ راجعون, انا الیہ راجعون. گھوڑے پہ اکبر کو سوار کروایا, اب اکبر کا گھوڑا چلنا شروع ہوا. پہلے گھوڑا چلتا رہا, حسین چلتے رہے, گھوڑا تیز ہوا, حسین تیز ہوئے, گھوڑا دوڑنے لگا, حسین دوڑنے لگے. اکبر نے گھوڑا واپس لے رہا ہے, 36 مرتبہ اکبر کا گھوڑا خیمے سے نکلا پھر واپس ہو جاتا, کوئی نہ کوئی واپس بلا لیتا تھا. آخری مرتبہ حسین کہتے جا اکبر, لیکن میں تیری منت کرتا ہوں, ایک کام کریں محلن محلن یا بلیا, تھوڑا آہستہ آہستہ چلو, اور اکبر جب تک تو لشکر کے بیچ میں نہیں پہنچتا اپنا منہ میری طرف رکھنا, اپنا منہ میری طرف رکھنا, اپنا منہ میری طرف رکھنا. جنگ شروع ہوئی, حسین ٹیلے پہ کھڑے ہیں, در خیمہ پہ جناب فضا ہے, دوسرے خیمے کے دروازے پہ جناب زینب ہے, پیچھے مسلح کے اوپر جناب لیلا ہے. ایک مرتبہ دیکھا نا, اکبر نظر نہیں آیا, حسین آئے نا ماں کے, جناب لیلا سے کہتے ہیں ماں کی دعا اللہ سنتا ہے, تو دعا کر. ایک مرتبہ اکبر واپس آئے, جناب لیلا نے اپنے سر کے بال کھولے, کھولنے کے بعد قرآن کو اٹھا کے سر پہ رکھا, کہا اے یوسف کو یعقوب سے ملانے والے ایک بار میرا اکبر مجھے ملا. جیسے ہی ماں کی دعا ختم ہوئی, اکبر واپس خیمے کے دروازے پہ, حسین سے کہتے ہیں بابا بہت پیاس لگی ہے, اگر ایک گھونٹ پانی کا مل جائے. حسین نے کہا میرے لال میری زبان چوس لے, حسین نے اپنی زبان اکبر کی زبان میں رکھی, تو ایک دم سے جناب اکبر نے اپنا منہ پیچھے کیا, کہا بابا آپ کی زبان تو میرے سے بھی خوش کہے, آپ کی زبان تو میرے زبان سے بھی زیادہ خوش کہے. کہا بیٹا جا, تجھے ابھی نانا کوثر پلائیں گے, دادا تجھے کوثر پلائیں گے. اکبر گیا ٹیلے پہ, حسین ابھی منظر یاد رہے, ٹیلے پہ حسین, در خیمہ پر جناب فضا, پچھلے خیمے کے دروازے پر جناب زینب, مسلح کے اوپر جناب لیلا. اکبر نے جنگ شروع کی, ایک مرتبہ نیزہ لگا, حسین بن نمیر نے پرچی کا پھڑ مارا, ادھر سے اکبر سے زین چھٹی, اکبر زین سے زمین پہ آیا, حسین ٹیلے پہ گرا, فضا جناب دروازے خیمہ پہ گری, جناب زینب کے خیمہ پہ گری, ماں مسلح میں سجدہ بھی گری, ماں مسلح سجدے میں گئی. اب جیسے ہی سجدے میں گئی ادھر سے مولا حسین اٹھے, اکبر کا سلام دیکھا, اب حسین نے اٹھنا چاہا, اٹھ کے چلنا چاہا, حسین چلتے رہے, چلے پھر گرے, چلے اٹھے پھر گرے, پھر اٹھے پھر چلے. اب جب چلنے کی ہمت نہ ہوئی نا, حسین کونیے کے پاس شروع کیا اور رو رو کے کہتے ہیں کوئی رحم کرو میری غربت پہ, میں اکبر نظر نہیں آ رہا, اور آساس آواز ہے اکبر ذرا ٹھہری جلدی نہ کری میں تیرے پاس آ رہا ہوں. اب جیسے اکبر کے پاس حسین پہنچے, اکبر نے دیکھا ایک ہاتھ سینے پہ رکھا ہوا, ایک ہاتھ سینے پہ رکھا ہوا حسین کہتے ہیں, اور ایک ہاتھ سے مولا کو سلام کیا, تو مولا حسین رو کے کہتے ہیں آج کیا ہو گیا, پہلے تو دونوں ہاتھوں سے سلام کرتا تھا آج ایک ہاتھ سے. کہا بابا
یہ دوسرا ہاتھ میں نے آپ کے لیے رکھا ہے تاکہ آپ کو تنگ نہ ہو۔ کہا بیٹا کیا ہوا؟ کہا ظالم نے برچی ماری، مار کر توڑ دی اور کہا کہ دیکھو حسین کتنا صابر ہے، حسین کتنا صابر ہے۔ اب جیسے ہی جناب علی اکبر کو نیچے لٹایا، آسمان کی طرف دیکھا، ادھر سے برچی پہ ہاتھ ڈالا، جگر ہونے لگا۔ اس وقت کہتے بابا علی خیبر کا دروازہ اکھاڑنا آسان ہے، اکبر کے سینے سے پرچی نکالنا۔ سارے نبی دیکھ رہے تھے، سارے نبی آئے، ایک ایک نبی پیچھے ہٹتا گیا۔ کہا نہیں دیکھ سکتا، یہ منظر میں نہیں دے سکتا۔ کہا دادا ابراہیم ذرا غور سے دیکھ، نہ میری آنکھوں میں پٹی ہے، نہ میرے اکبر کے بازو بندے ہیں۔ ابراہیم رو کر پیچھے ہٹے، کہا یہ منظر نہیں دیکھ سکتا۔ حسین نے کیا کیا؟ برچی کو دیکھا، ایک مرتبہ ہاتھ ڈالا، دیکھا ایسے نہیں نکلے گی۔ حسین نے اپنا زانو رکھا اور ساتھ میں دیکھا پیچھے کالے بھوتے والی بی بی آئی، کہتی ہے چکیاں پیس پیس کے بالا ہے، حسین تو نعت علی پڑھ کے برچی نکال۔ اب برچی پہ ہاتھ بننا تھا، کربلا کی زمین کانپنے لگی۔ جب کانپنے لگی نا، اکبر ہو کے کہتے ہیں بابا کے تھال کے ساتھ اکبر کا جگر بھی آیا۔ اکبر کو اٹھایا، کہا خیمے تک لے جاؤ۔ اٹھانے لگے اکبر، 56-57 برس کا باپ، 18 سال کا بچہ۔ اللہ جانے حسین نے اکبر کو کس طرح خیمے میں پہنچایا ہوگا۔ اب خیمے میں پہنچے نا، اکبر کی لاش پڑی ہے، اب لاش پڑی ہے، ساری بیبی آ رہی ہیں، پھر بھی بیبی نہیں آئی۔ ایک جناب حسین ہے، ایک جناب لیلا، یہ دونوں بیبی نہیں آئی۔ مولا کہتے ہیں سکینہ جا بھوپی سے کہہ اکبر کی لاش آئی ہے۔ اب جب سکینہ نے جا کے ڈھونڈنا شروع کیا تو دیکھا کہ ایک محمد پڑھتے کے پیچھے جناب زینب کھڑی ہے۔ کہتے میرے بابا کہتے تو اکبر سے ناراض ہے۔ کہا ناراض نہیں ہوں، جب بھی آگے بڑھتی ہوں دیکھتی ہوں کہ اکبر کے سہارا نے ایک بوڑھا آدمی بیٹھا ہے، بوڑھا آدمی بیٹھا ہے۔ سکینہ رو